بسم الله الرحمن الرحيم. فقيري قادري بركاتي محمد منان رضا مناني درگاہ اعلی حضرت ولادت گاہ حضور مفتی اعظم ہند محلہ سوداگران بریلی شریف سے یہ پیغام اہل سنت کے نام بھیج رہا ہے. اہل سنت میں مسلک اعلی حضرت میں تاج سریا سے پیار کر کے اور تاج سریا کا نام آگے بڑھا کر کے کہ تاج سریا فلا صاحب کو پسند نہیں کرتے تھے, ڈھمکے صاحب کو پسند نہیں کرتے تھے, کھڑے کھڑے نام لینا منانی سبحانی رحمانی قمر شوکت فرحات, یہ کون سے تاج سریا نے کہا ہے؟ یہ کیا تاج سریا نے اس طرح سے بڑوں کو بے ادبی کرنے کے لیے اپنے مریدین سے کہا ہے؟ کوئی ایسا آڈیو تاج سریا کا مجھے پیش کرے. کیا محدث کبیر یہ کہتے ہیں کہ سب کی عزتیں اچھالو اور بدتمیزی کرو؟ اب آپ کہیں گے کہ یہ آپ کہہ رہے ہیں, میں کہتا ہوں کہ ایک آڈیو ان کا سن لیجئے. یہ کہتے ہیں ہاشمی مدنی, میں سمجھتا ہوں کہ میرے بھائی تاج سریا کہ کوئی جملہ کوئی آڈیو ایسا نہیں دیکھ سکتے جس میں انہوں نے ہاشمی مدنی کہا ہو. فقیر قادری مندانی تو مدنی میاں کو شیخ الاسلام المسلمین کہتا ہے, اشرفیوں کا بادشاہ کہتا ہے, سنیت کا سردار ترتاج کہتا ہے, کچوچے شریف سے ہمارا جو رشتہ ہے آج کا رشتہ نہیں ہے, حضرت شیخ الاسلام المسلمین حضرت مدنی میاں کے والد ماجد سرکار اعلی حضرت کے پاس تشریف لائے اور بھیجنے والے کچہ شریف کے حضرت مقدوم اشرف سمنانی رحمۃ اللہ علیہ نے کرم فرمایا, اعلیٰ کے پاس بھیجا, اعلیٰ حضرت نے اپنی خلافت بھی انہیں دی اور تعلیم بھی دی, اور انہی کے یہ شیخ الاسلام مدنی میاں ہیں ہاشمی میاں ہیں. تو ہمارے معاملات تو ان حضرات سے یہ ہیں. اور میرے بڑے لڑکے کا نام جس کو بہت ہمارے تاج سریا پسند فرماتے محبت سے نام لیتے سمنانی سمنانی, تو یہ سمنانی کون ہے؟ یہ ہمارا کچہ شریف سے ایک روحانی تعلق ہے, لہذا ہمارے بچے کا نام محمد عمران رضا سمنانی جو جامعہ نوریہ رضویہ سے پڑھا ہے. اب آپ جو طارق حسن کی باتیں بتائیے کہ اتنے بڑے بزرگ جن کو ہم شیخ الاسلام المسلمین کہتے ہیں, اشرفیت خاندانی کچوچا کے جو آل رسول ہیں جن کو ہم حضرت مدنی میاں دامت برکاتہم عالیہ کہتے ہیں, تو یہ لوگ جو ہیں اس طرح کی باتیں کر کے کہ ہم تاج سریا کے بڑے چاہنے والے ہیں, محدث کبیر کے بڑے چاہنے والے ہیں, اور یہ مدنی ہاشمی کہنا یہ کون سی تاج سریا کی تعلیم ہے؟ یہ مسلک اعلی حضرت ہے؟ یہ سنیوں کو برا کہنا, ساکن نوری کہنا.